वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 20 मई 2026 बरोज़ बुध कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज आपको कर्ज़ की रकम मिलने पर खुशी होगी। आज आप सियासी और समाजी सरगर्मियों में ख़ास तौर पर शरीक रहेंगे। आप एक ख़ास मुकाम हासिल करने की तरफ आगे बढ़ेंगे। घर में देखभाल और तब्दीली के मंसूबे भी बनाए जा सकते हैं। आज आप पुरएतमाद और मुतहरिक रहेंगे। ज़ाती मामलात को किसी के साथ शेयर करने से गुरेज़ करें। आगाह रहें कि गुस्सा और हद से ज़्यादा आमराना रवैया आपको अपने करीबी लोगों से दूर कर सकता है। दिखावे की खातिर अपने अखराजात बढ़ाना अच्छी बात नहीं। रिश्तों में नरमी और गुफ्तगू में तहम्मुल रखें। तफरी और कॉस्मेटिक्स से मुतल्लिक कारोबार फ़रोग़ पाएंगे। कारोबारी ख़वातीन को ख़ास तौर पर अपने कारोबार पर तवज्जो देना चाहिए। मुनाफा बख्श हालात तरक्की कर रहे हैं। कमीशन से मुतल्लिक काम में एहतियात की ज़रूरत है। सरकारी मुलाजमीन को अपने अहदाफ को पूरा करने के लिए ओवर टाइम काम करना पड़ सकता है। घर का माहौल नज़्म व ज़ब्त और बावकार रहेगा। आज गैस और सर दर्द जैसे मसाइल ज़्यादा परेशान कुन हो सकते हैं। आज का खुशकिस्मत रंग बादामी जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में इस्तेहकाम और सलामती का एहसास होगा। अपने साथी के साथ अपने ताल्लुकात को मज़बूत बनाने पर तवज्जो दें। आज आपके जज्बात ज़्यादा अमली होंगे, इसलिए आपकी मोहब्बत को ज़ाहिर करने का एक बेहतरीन तरीका सोच समझकर और मुआवन अमाल के ज़रिए होगा। टॉरस बुर्ज सौर। अगर आप जायदाद की ख़रीदो फ़रोख्त का मंसूबा बना रहे हैं तो फ़ैसला करने के लिए आज मौजू वक्त है। ख़ानदान के बुज़ुर्ग अफराद की रहनुमाई और आशीर्वाद हासिल होगा। आज आप ख़ानदानी आराम के लिए ख़रीदारी में वक्त गुजारेंगे। ख़ानदान में इत्मीनान और तामुन रहेगा। ज़रूरत से ज़्यादा गैर ज़रूरी अखराजात परेशानी का बाइस बन सकते हैं। आज आप किसी करीबी रिश्तेदार के मसले को हल करने में काफ़ी वक्त सर्फ करेंगे। यह आपके ज़ाती काम में कुछ रुकावटें पैदा कर सकता है। अपने वक्त और अखराजात के दरमियान तवाज़ुन बरकरार रखें। आज आपके कारोबार में कुछ नई कामयाबियां आपकी मुंतज़िर हैं। इस वक्त एक मुनाफा बख्श सूरत हाल है। आपको अपने मुकाम में कुछ अंदरूनी बेहतरी या तब्दीलियां करने की ज़रूरत महसूस हो सकती है। बैंकिंग सेक्टर से वाबस्ता अफराद एहतियात के साथ अपने फ़राइज़ सर अंजाम दें। आज आप ख़ानदान के किसी फ़र्द की सेहत के बारे में फ़िक्रमंद रहेंगे। इनकी और अपने ख़ानदान की सेहत का ख़ास ख्याल रखना आपकी ज़िम्मेदारी है। मौजूदा माहौल की वजह से लापरवाह होने से गुरेज़ करें। एक नज़्म व ज़ब्त का मामूल बरकरार रखें और अपने जिस्म की ज़रूरियात को नज़रअंदाज ना करें। आज का खुशकिस्मत रंग नीला जबकि लकी नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में इस्तेहकाम और सलामती को तरजीह देने का है। आप और आपके साथी के दरमियान रिश्ता गहरा और मज़बूत होगा। इस मुद्दत के दौरान आप अपनी मोहब्बत के इजहार के लिए अमली और मुआवन इक़दामात पर तवज्जो मरकूज़ करेंगे। यहाँ तक कि छोटी छोटी चीज़ें भी आपके रिश्ते में अहमियत रखती हैं। लिहाजा अपने साथी के लिए कुछ ख़ास करें जिससे वो जान सके कि आपकी कितनी परवाह है। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज कुछ चैलेंजेस होंगे लेकिन आप किसी भी हालत में अपनी इज़्ज़त नफ्स और ख़ुद एतमादी को कमज़ोर नहीं होने देंगे। उधार की रकम वापस होने का इम्कान है। नौजवान अपने मुस्तकबिल के लिए अपनी मेहनत का समर हासिल करने में कामयाब होंगे। दिन मेहनत और एतमाद से भरा हुआ होगा। गुस्से और जज्बे में किसी भी मसले को हल करने की बजाय पुरअमन हल तलाश करें। घरेलू मामलात पर गैर सोचे समझे जज्बाती अखराजात आपका बजट ख़राब कर सकते हैं। दूसरों के ज़ाती मामलात में मुदाखलत करने की बजाय अपने काम पर तवज्जो दें। आज आपको अपनी कारोबारी सरगर्मियों को मनसूबाबंद तरीके से आगे बढ़ाने की ज़रूरत है। मार्केटिंग और अदायगियों को जमा करने में गुजरा हुआ वक्त मस्बत होगा। काम में कुछ इख्तलाफ हो सकता है। लापरवाह ना हो वरना आप कोई बड़ी ज़िम्मेदारी खो सकते हैं। ख़ानदानी सरगर्मियों में भी हिस्सा डालना ज़रूरी है। इससे आपके ताल्लुकात बढ़ेंगे और आपस में करीबी ताल्लुकात होंगे। आज आपकी सेहत ठीक रहेगी। अपने मुदाफ़ती निज़ाम को मज़बूत रखने के लिए देसी मसनूआत का इस्तेमाल जारी रखें। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
آج محبت کے میدان میں واضح اور عملی بات چیت کا وقت ہے۔ اپنے ساتھی سے بات کرتے وقت اپنے جذبات کا واضح اور براہ راست اظہار کرنا یقینی بنائیں۔ یہ تعلقات کے نئے پہلوؤں کو تلاش کرنے کا وقت ہے۔ دوسرے الفاظ میں آپ کے ساتھی کے بارے میں تھوڑا سا تجسس محبت میں بڑھ رہا ہے۔ یہ سوچنے والے اور عملی لمحات سے لطف اندوز ہونے کا وقت ہے جو آپ کو اور آپ کے ساتھی کو مزید قریب لائے گا۔ کینسر، برج سرطان۔ آج خاندانی اور کاروبار کا انتظام اچھا رہے گا۔ آج آپ ایک تجربہ کار فرد سے گھرے ہوں گے جو نئی توانائی اور جوش لائے گا۔ کوئی خاص کام پورا ہو سکتا ہے۔ دوسروں سے توقعات رکھنے کی بجائے اپنی محنت اور صلاحیتوں پر بھروسہ کریں۔ یہ ہموار پیش رفت کو یقینی بنائے گا۔ آج آپ کے مصروف شیڈول کی وجہ سے آپ ذاتی معاملات کے لیے وقت نہیں نکال پائیں گے، جس کی وجہ سے کچھ پریشانی ہوگی۔ کہیں بھی سرمایہ کاری کرنے سے پہلے فوائد کو یقینی بنائیں۔ ہٹ دھرمی اور جلد بازی سے کیے گئے فیصلوں کو پلٹنا پڑ سکتا ہے۔ آج آپ کو اپنے کاروبار میں بہت زیادہ محنت کی ضرورت ہوگی، لیکن آپ کو بہت کم نتائج ملیں گے۔ فوری کامیابی کے حصول میں غلط راستے کا انتخاب نہ کریں۔ اگر آپ شراکت داری پر غور کر رہے ہیں تو اسے کچھ دیر کے لیے ملتوی کرنا ہی بہتر ہے۔ دفتر سے متعلقہ سرگرمیاں منظم رہیں گی۔ خاندان کے افراد کے درمیان ہم آہنگی کا رشتہ رہے گا۔ آج آپ اعصابی تناؤ اور درد کا تجربہ کر سکتے ہیں۔ اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں۔ ایسی حالت میں ڈاکٹر سے ضرور رجوع کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے پیار کے رشتے کے لیے بہت خاص ہے۔ آپ کی حساسیت اور جذباتی گہرائی میں اضافہ ہوگا۔ یہ آپ کے ساتھی کے ساتھ بات چیت کرنے کا بہترین وقت ہے۔ اپنے دلی جذبات کو واضح اور کھلے دل سے شیئر کرنے کی کوشش کریں۔ اپنے جذبات کو سمجھنے اور اس کا اشتراک کرنے سے نہ صرف آپ کو ایک دوسرے کے ساتھ بہتر تعلقات استوار کرنے میں مدد ملے گی، بلکہ ایک مضبوط جذباتی معاونت کا نظام بھی تیار ہوگا۔ لیو، برج اسد۔ آج خوشگوار وقت ہے۔ آج آپ کی قابلیت کی بنیاد پر آپ کوئی ایسا فیصلہ کر سکتے ہیں جو آپ کو حیران کر دے گا۔ سیاروں کی پوزیشنز آپ کو کچھ کامیابی کے ساتھ تحفہ دینے کا امکان ہے۔ سیاسی تعلق سے فائدہ متوقع ہے۔ آج آپ کا اعتماد اور اثر و رسوخ بڑھے گا۔ دوستوں یا باہر کے لوگوں سے متاثر ہو کر آپ کو نقصان ہو سکتا ہے۔ صرف اپنی صلاحیتوں پر بھروسہ کرنا بہتر ہے۔ رشتوں کو محفوظ رکھنے کے لیے وقت کے مطابق اپنے رویے میں لچکدار ہونا ضروری ہے۔ اگر آپ جائیداد خریدنے یا بیچنے پر غور کر رہے ہیں تو احتیاط سے سوچیں۔ خاندانی یا ذاتی وجوہات آپ کو اپنے کام کی جگہ پر زیادہ وقت دینے سے روکیں گی۔ تاہم ملازمین کی جانب سے تعاون بہتر انتظام کو برقرار رکھے گا۔ شراکت داری کے کاروبار سے اچھا منافع حاصل ہونے کا امکان ہے۔ ملازمت کرنے والے افراد ان کی ضروریات کے مطابق کام کا بوجھ حاصل کر کے تناؤ میں کمی کا تجربہ کریں گے۔ خاندانی معاملات میں مداخلت حالات کو بگاڑ سکتی ہے۔ باہمی ہم آہنگی کو برقرار رکھیں۔ گھر والوں کو تحائف دینے سے خوشگوار ماحول پیدا ہوگا۔ آج آپ کی صحت ٹھیک رہے گی۔ یوگا اور ورزش پر خصوصی توجہ دینا ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی محبت کی زندگی کھلی ہوگی۔ یہ اپنے جذبات کو واضح اور اعتماد کے ساتھ ظاہر کرنے کا بھی وقت ہے۔ یہ صحیح وقت ہے کہ وہ باتیں کہی جائیں جن کے بارے میں آپ نے کھل کر بات نہیں کی۔ آج آپ کے الفاظ آپ کو اپنے ساتھی کے مزید قریب لے جائیں گے۔ اس وقت کا بھرپور فائدہ اٹھائیں اور اپنی محبت کی زندگی کو مزید خوشگوار بنائیں۔ ورگو، برج سملا۔ آج آپ اپنے کام کو بہتر بنانے کے لیے کچھ نئے منصوبے بنائیں گے جو فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ آج آپ تخلیقی سرگرمیوں میں دلچسپی لیں گے اور اپنی شخصیت کو نکھارنے کا عزم کریں گے۔ با اثر لوگوں کے تعاون سے کوئی رکا ہوا کام مکمل ہو سکتا ہے۔ آپ کا خود اعتمادی بڑھے گا، اور اگر آپ سفر پر جا رہے ہیں تو اپنے سامان کا صحیح خیال رکھیں۔ کچھ اخراجات کو کم کرنا مشکل ہوگا، لیکن صبر کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے۔ آج آپ کو اپنے کسی بھی منصوبے کو نافذ کرنے میں الجھن کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ پرسکون اور صبر کو برقرار رکھیں۔ کاروبار میں اس وقت آپ جو فیصلے کریں گے وہ درست ثابت ہوں گے۔ آج آپ کی آمدنی کے ذرائع میں بہتری آئے گی۔ دفتری فائلوں اور کاغذی کارروائی کو وقت پر مکمل کریں ورنہ آپ کو جرمانے کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔
سرکاری ملازمین کو اپنے اہداف کو پورا کرنے کے لیے اوور ٹائم کام کرنا پڑ سکتا ہے۔ خاندانی ماحول میں کچھ تناؤ پیدا ہو سکتا ہے۔ باہمی رابطے کے ذریعے صورتحال کو سنبھالنے کی کوشش کریں۔ بے معنی محبت کے معاملات سے دور رہنا ہی بہتر ہوگا۔ بلڈ پریشر اور ذیابیطس کے لیے باقاعدگی سے چیک اپ کروائیں۔ اپنی صحت کو نظر انداز کرنا اچھا خیال نہیں ہے، مناسب علاج تلاش کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ کریم جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی محبت کی زندگی کا ایک خاص لمحہ ہے۔ آپ کی محبت میں عملیات اور پیار گہرا ہوتا جا رہا ہے۔ آج آپ کو اپنے ساتھی کے لیے اپنے جذبات کا اظہار کرنے کے لیے ٹھوس اور منصوبہ بند طریقے ملیں گے۔ چھوٹے اشارے جیسے ایک خوبصورت پکنک کی منصوبہ بندی کرنا آپ کے رشتے میں نیا ذائقہ ڈالیں گے۔ آپ کی خصوصی توجہ دینے کی عادت آپ کو اپنے ساتھی کی ضروریات کو سمجھنے میں مدد دے گی۔ لبرا، برج میزان۔ آج ایک بہترین وقت ہے۔ آپ اپنا کام زیادہ مؤثر انداز میں مکمل کر سکیں گے۔ کسی دوست یا رشتہ دار کے ساتھ کوئی غلط فہمی دور ہو جائے گی اور آپ کے تعلقات میں بہتری آئے گی۔ بچوں کو ان کے کاموں میں مدد کرنے سے انہیں تحفظ اور اطمینان کا احساس ملے گا۔ آج آپ کے مخالفین کی طرف سے کچھ مشکلات پیدا ہوں گی۔ اب آپ پر یہ منحصر ہے کہ آپ ان پر کیسے قابو پاتے ہیں۔ اس وقت ذاتی یا پیشہ ورانہ معاملات میں کوئی خطرہ مول لینے سے گریز کریں۔ اپنے قریبی لوگوں سے مدد کی توقع ناخوشی کا باعث بن سکتی ہے۔ آج آپ کام پر جتنی زیادہ محنت کریں گے اتنے ہی زیادہ سازگار اور منافع بخش حالات سامنے آئیں گے۔ شراکت داری کی پیشکش آ سکتی ہے لیکن فیصلے احتیاط سے کرنے چاہیے۔ جلد بازی نہ کریں۔ دفتر میں آپ کے کام کے آپ کے اعلیٰ افسران تعریف کریں گے۔ آج کسی اہم کام میں شریک حیات یا اہل خانہ سے مشورہ لینا فائدہ مند رہے گا جس سے رشتے مزید قریب ہوں گے۔ جلد کی الرجی ممکن ہے، لاپرواہ نہ ہو۔ یوگا اور ورزش پر خاص توجہ دیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو کوئی دلچسپ شخص آپ کی زندگی میں داخل ہو سکتا ہے لیکن یاد رکھیں کہ چیزوں کو آہستہ کرنا بہتر ہے۔ اسے ایک مضبوط رشتہ قائم کرنے میں مدد ملے گی۔ یہ وقت ہے کہ آپ محبت میں نئے امکانات تلاش کریں۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج قریبی رشتوں میں شکایت کسی کی ثالثی سے حل ہو جائیں گی۔ اگر آپ جائیداد کی خرید و فروخت کا منصوبہ بنا رہے ہیں تو فیصلہ کرنے کے لیے آج کا دن موزوں ہے۔ آج آپ کو کسی تقریب میں شرکت کا موقع مل سکتا ہے۔ آپ کا دماغ خوش رہے گا۔ اپنے روزمرہ کے معمولات کو وقت کے مطابق ترتیب دینا ضروری ہے۔ زیادہ سوچنا حالات کو ہاتھ سے نکل جانے کا باعث بن سکتا ہے۔ کچھ غیر ضروری اخراجات ہو سکتے ہیں۔ نوجوانوں کو اپنے کیریئر کے بارے میں زیادہ چوکس رہنے کی ضرورت ہے۔ ان کے منصوبوں میں وضاحت کو برقرار رکھیں۔ آج آپ کے کاروبار کو وسعت دینے کے منصوبے نافذ کیے جائیں گے اور اس میں ترقی کے امکانات ہیں۔ شراکت داری کے کاروبار میں شفافیت آپ کو کامیاب بنائے گی اور بہت ہلچل رہے گی۔ کام پر کسی بھی منفی صورتحال کے دوران پرسکون رہیں۔ آج آپ کو خاندان کے کسی فرد کی صحت کی فکر ہو سکتی ہے۔ ان کی اور اپنے خاندان کی صحت کا خاص خیال رکھنا آپ ہی کی ذمہ داری ہے۔ جسمانی اور ذہنی تھکاوٹ اور توانائی کی کمی کا سبب بن سکتی ہے۔ مناسب آرام اور ورزش پر توجہ دیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سفید جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی محبت کی زندگی شدید تجربات سے بھری ہوگی۔ آپ کا رشتہ ایک نئی تازگی کا تجربہ کرے گا لیکن اس کے لیے آپ کو اپنے جذبات بانٹنے کی ضرورت ہوگی۔ آپ کے درمیان افہام و تفہیم اور اعتماد کو مضبوط بنانے کے لیے اپنے ساتھی کے ساتھ کھلی بات چیت کو برقرار رکھیں۔ وقت گزرنے کے ساتھ یہ آپ کے تعلقات کو گہرا کرنے کا وقت ہے۔ اپنے ساتھی کے ساتھ محبت اور خوشی کا تجربہ کریں اور تناؤ سے دور رہیں۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آمدنی کا رکا ہوا ذریعہ آج دوبارہ شروع ہو سکتا ہے۔ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے تجربہ کار افراد سے مشورہ کریں۔ ایک اچھی طرح سے سوچا ہوا فیصلہ طویل مدت میں فائدہ اٹھائے گا۔ اگر تزئین و آرائش کا کام جاری ہے تو واسطی اصولوں پر عمل کرنے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ کسی قریبی رشتہ دار کے ساتھ جھگڑا ممکن ہے جس سے شکوک اور الجھن پیدا ہو سکتی ہے۔ جلد بازی میں فیصلوں سے گریز کریں۔ اس وقت کسی بھی ذاتی کوشش میں خطرہ مول لینا نقصان دہ ہوگا۔
इस वक्त कोई भी कारोबारी सफ़र मुलतवी कर दें क्योंकि इससे नुकसान हो सकता है। अपनी सरगर्मियों को दूसरों पर ज़ाहिर ना करें वरना कोई और इससे फ़ायदा उठा सकता है। और जो लोग मुलाजमत में हैं वो काम के भारी बोझ से दबाव का शिकार होंगे। आज आपको अपने ख़ानदान के साथ खुशगवार वक्त गुजारने का मौका मिलेगा। अपने रुमानवी ताल्लुकात में इस्तेहकाम को बरकरार रखें। कब्ज़ और पेट के मसाइल बरकरार रह सकते हैं। काफ़ी मिकदार में पानी पिएँ। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि सेजिटेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपका मूड साजगार होगा और आपको अपने साथी से जुड़ने के नए और दिलचस्प तरीके मिलेंगे। किसी नई सरगर्मी में हिस्सा लेना या बाहर कुछ ख़ास करना आपके ताल्लुकात में ताजगी लाएगा। और अगर आप सिंगल हैं तो इम्कान है कि आप आज किसी बहुत ही जानदार और पुरजोश शख्स से मिलेंगे। लेकिन याद रखें, जल्दबाजी में कोई फ़ैसला ना करें, पहले एक दूसरे को समझने की कोशिश करें। कैप्रिकॉर्न, बुर्ज जद्दी। आज आपके माली मंसूबों को अमली जामा पहनाने के लिए वक्त अच्छा है। अगरचे ज़ेर इल्तवा रकूम किस्तों में वसूल की जाएंगी, लेकिन इससे आपकी माली हालत कुछ बेहतर हो जाएगी। नए राब्ते किए जाएंगे और वो अहम फ़वाइद फराहम करेंगे। अगर कोई उलझन हो तो इसे दूर करने के लिए आज अच्छा दिन है। गैर ज़रूरी तनाज़ात से बचें, एक छोटा सा मामला बड़ा मसला बन सकता है। आज आपका मिजाज बाज़ औक़ात ख़ानदान के अफराद को परेशान कर सकता है। नौजवानों को चाहिए कि वो अपने बुज़ुर्गों की नसीहत पर अमल करें और अपनी ज़िम्मेदारियों को समझें। आज आपको दूर दराज इलाकों से मुतल्लिक कारोबार में अच्छी कामयाबी मिलेगी। अगर आपके पास कोई जारी हुकूमती मामलात हैं तो इन्हें जल्द हल करने की कोशिश करें वरना मसाइल पैदा हो सकते हैं। काम पर एक साथी आपको किसी प्रोजेक्ट में बेपनाह ताउन फराहम करेगा। ख़ानदानी माहौल खुशगवार रहेगा। गैर इज़्दवाजी ताल्लुकात सामने आ सकते हैं, इसलिए ऐसी सरगर्मियों से गुरेज करें। आज आपको मौजूदा मौसम से मुतल्लिक बीमारियों के बारे में मोहतात रहने की ज़रूरत है। हिफाजती असूलों पर सही तरीके से अमल करें। आज का खुशकिस्मत रंग सब्ज़ जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि कैप्रिकॉर्नियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। सिंगल लोग आज इस्तेहकाम और पुख्तगी के साथ किसी की तरफ मतवज्जा हो सकते हैं। वो लोग जो आपको जज्बाती तहफ़्फ़ुज़ और समझबूझ फ़राहम कर सकते हैं, वो आपकी तवज्जो मबज़ूल कर सकते हैं। आज आपको एक नई शुरुआत हो सकती है जो आपके जज्बात के लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होगी। इस दौरान अपने दिल की बात सुनें और इन लोगों से जुड़ें जो आपके जज्बात को समझते हैं और आपके लिए सही इंतखाब हो सकते हैं। एक्वेरियस, बुर्ज दल। आज आपको बहुत से किरदार अदा करने की ज़रूरत होगी और आप बाहमी हम आहंगी के ज़रिए इनको पूरा करने में कामयाब भी होंगे। बस हिम्मत और मेहनत की ज़रूरत है। ख़ानदान में किसी मजहबी तकरीब का मंसूबा बनाया जा सकता है। तलबा को किसी प्रोजेक्ट में कामयाबी मिलेगी। खुद एतमादी बरकरार रहेगी। मुश्तरका ख़ानदान में वरासत से मुतल्लिक मसाइल पैदा हो सकते हैं। आज आपको बहुत सब्र और तहम्मुल से काम लेने की ज़रूरत होगी। रूहानी और मजहबी सरगर्मियों में कुछ वक्त गुजारें। कामयाबी के बावजूद तलबा को सख्त मेहनत जारी रखने की ज़रूरत होगी। कारोबार में सख्त मेहनत दरकार होगी, लेकिन किसी तजर्बाकार फ़र्द का मशवरा आपको मनफी हालात पर काबू पाने में मदद देगा। आपकी कोई भी नई कारोबारी कोशिश कामयाब होगी। मुलाजमतों की तलाश में रहने वालों को ज़्यादा फ़ाल होने की ज़रूरत होगी। मियाँ बीवी के दरमियान मोहब्बत और तावन इनके ताल्लुकात को मज़ीद खुशगवार बना देगा। आज सेहत ठीक रहेगी। ज़रूरत से ज़्यादा काम का बोझ बाज़ औक़ात थकावट और तनाव का बाइस बन सकता है। आज का खुशकिस्मत रंग नीला जबकि लकी नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि एक्वेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में नरमी और हल्कापन का एहसास लाएगा। आपके साथी के साथ आपका रिश्ता ज़्यादा पुरलुत्फ़ और पुरजोश होगा। ये वक्त है अपने प्यारे के साथ ऐसी सरगर्मियों में मशगूल होने का जो आपकी फ़िक्री नशोनुमा को मुतहरिक करती हैं। ये वह दिन है जब आप अपने ताल्लुकात को नई बुलंदियों तक लेके जा सकते हैं। पाइसेस, बुर्ज हूत।
آج آپ کو گھریلو دیکھ بھال اور سجاوٹ کے کام میں خوشگوار وقت گزرے گا۔ کسی سینئر کی مدد سے آپ پرانے تنازعات کو حل کرنے اور اپنے تعلقات کو بہتر بنانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ سیاسی یا سماجی رابطوں سے فائدہ متوقع ہے۔ آپ پرجوش محسوس کریں گے۔ جلد بازی اور لاپرواہی سے گریز کریں۔ غیر شعوری طور پر کسی اجنبی پر بھروسہ کرنے سے مالی نقصان ہو سکتا ہے۔ گھر کے بزرگ افراد کی صحت پر خصوصی توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ طلباء اور نوجوان اگر مطلوبہ نتائج حاصل نہیں کر پاتے ہیں تو انہیں حوصلہ شکنی نہیں کرنی چاہیے، اس کی بجائے انہیں اپنی محنت میں اضافہ کرنا چاہیے۔ کاروباری سرگرمیاں کچھ سست رہیں گی، لیکن کام کے لیے آپ کا جذبہ آپ کو کامیابی دلائے گا۔ کام کرنے والی خواتین کو گھر اور کاروبار میں توازن قائم کرنے میں کچھ دشواری کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ سرکاری ملازمتوں میں آج اضافی کام کے بوجھ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ خاندان کے افراد کے درمیان باہمی تال میل سے گھر میں خوشگوار ماحول پیدا ہوگا اور رشتے بھی قریب ہوں گے۔ اپنی خوراک کو نظر انداز کرنے سے گریز کریں، موسمی معمول کو برقرار رکھیں اور اگر ضرورت ہو تو مناسب علاج تلاش کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آپ کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں جو مالی طور پر مضبوط ہو۔ یہ دن آپ کے لیے اہم اور بامعنی روابط بنانے کا ایک شاندار موقع لایا ہے۔ اپنے اندرونی احساسات کو پہچانیں اور انہیں دوسروں کے ساتھ بانٹنے کی ہمت پیدا کریں۔ آج محبت کی گہرائی اور سچائی کو محسوس کریں۔